अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हुकूमत ने 100 ट्रिलियन रुपए का नया फ़ंड कायम किया है और ये फ़ंड जो है इसकी पहली कड़ी जो है वो आज नेशनल असम्बली में जो है वो हमने देखी। नेशनल असम्बली के ज़रिए जो है वो गवर्नमेंट ने एक बिल पास किया है जिसके तहत ये है कि एक फ़ंड जिसका नाम है पाकिस्तान सॉवरेन वेल्थ फ़ंड, और ये बिल जो है वो पाकिस्तान सॉवरेन वेल्थ फ़ंड एक्ट 2023 के नाम से है। ये बिल आज नेशनल असम्बली ने बग़ैर पढ़े पास कर दिया है। ये इंतहाई जो है वो आप कह लें कि हैरत अंगेज़ चीज़ भी है, लेकिन शायद एक रूटीन चीज़ भी है कि कई दफ़ा मुख्तलिफ़ अदवार में हमने देखा है कि इसी तरह होता आया है कि बड़े इम्पॉर्टेंट बिल होते हैं, बड़े क्रूशल बिल होते हैं और उनके ऊपर कोई डिबेट नहीं होती है, वो असम्बली में आते हैं, वहीं वो रूल्स को जो है वो रिक्वेस्ट करके जो है वो कह देते हैं कि जी आज इसकी ज़रूरत नहीं है कि इसको कमेटी में भेजा जाए, और रूल सस्पेंड हो जाते हैं और उसके बाद वो बिल उसी दिन खड़े खड़े जो है वो 2-4 दफ़ा रीडिंग होती है मुख्तलिफ़ चीज़ों की और जनाब वो बिल पास हो जाता है। तो आज भी कुछ ऐसा ही हुआ है। एक तो ये जो पाकिस्तान सॉवरेन वेल्थ बिल है ये पास हुआ मिनटों सेकंडों में। उसके साथ ही जो है वो एक दूसरा बिल था वो स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल के हवाले से था कि वो बिल भी जो है ना मिनटों सेकंडों में पास हुआ। उसके साथ ही आर्मी का जो बिल था, आर्मी अमेंडमेंट एक्ट जो बिल था, अभी हाल ही में आपने सुना होगा कि सेनेट से पास हुआ है, तो आज वो नेशनल असम्बली से भी उड़ता हुआ जो है ना वो निकल गया है और अब वो सीधा जाके लैंड करेगा प्रेसिडेंट साहब के सामने और उसके ऊपर साइन होंगे और वो लॉ बन जाएगा। और वो जब लॉ बनेगा तो आर्मी एक्ट के हवाले से मैंने एक वीलॉग में बड़ी डिटेल से सारी चीज़ें डिस्कस की हैं कि उस बिल के ज़रिए जहां लोगों का सारा ध्यान जो है वो इस बात के ऊपर था कि क्या सज़ाएं मिलेंगी फ़ौजियों को या रिटायर्ड लोगों को, या वो क्या मुलाजमत इख्तियार कर सकते हैं, या कोई सीक्रेट इन्फॉर्मेशन अगर आपने लीक की तो उसकी क्या सज़ा होगी, पॉलिटिक्स में आने पे क्या पाबंदी है, कितनी पाबंदी है, क्या मामलात होंगे, कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की बात हुई। लेकिन जो चीज़ नहीं डिस्कस हुई वो ये थी कि उस बिल के ज़रिए जो आर्मी बिल है जो नेशनल असम्बली ने आज पास किया है उसके ज़रिए हुकूमत ने आर्मी को, पाकिस्तान आर्मी को नेशनल डेवलपमेंट यानी कौमी तरक्की के कामों में हिस्सा लेने की इजाज़त दे दी है। कानूनन अब वो हिस्सा ले सकते हैं। ठीक है, उसकी कुछ एक दो उन्होंने की हैं कि जी वो फेडरल गवर्नमेंट से या प्रोविंशियल गवर्नमेंट से इजाज़त लेकर करेंगे, लेकिन आप और मैं जानते हैं कि वो इजाज़त बस वो रहने ही दें। मेरा नहीं ख्याल कि उसकी कोई ज़रूरत है कि हमें उसके ऊपर मज़ीद रोशनी डालें हम। उसके साथ क्या हुआ है कि आर्मी जो बिल है उसके पास होने से उनको कारोबार करने की भी कानूनी तौर पर इजाज़त दे दी गई है कि जो उसकी एफिलिएटेड एंटिटीज़ हैं, फ़ौज उसके ज़रिए रेवेन्यू जनरेट कर सकती है, प्रोसीड जनरेट कर सकती है, जो लफ्ज़ वहाँ इस्तेमाल हुआ है, और उसे अपने सर्विंग, रिटायर्ड, ज़ख्मी या शुहदा की फ़ैमिलीज़ के ऊपर इस्तेमाल कर सकती है, ख़र्च कर सकती है वो पैसे। ये आर्मी जो बिल था उसका जो पार्ट डिस्कस नहीं हुआ या जिसके ऊपर लोगों की नज़र नहीं गई वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। उसके ऊपर मैंने पूरा एक वीलॉग किया, आप उसको ज़रूर देखिएगा, जिसमें गवर्नमेंट ने अपने इख्तियारात जो हैं वो फ़ौज को कैसे हवाले किए हैं, इसी हवाले से मैंने बात की है। अच्छा, इसमें जो सॉवरेन वेल्थ फ़ंड है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसमें मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाता हूँ, बिल मेरे हाथ में मौजूद है, लेकिन इसकी एक लाइन मैं आपके साथ पढ़ देता हूँ और बाकी चीज़ें आपको खुद समझ आएंगी कि ये जितने भी गवर्नमेंट ने एक पूल बेसिकली बनाया है कि जनाब एक पूल के अंदर तमाम गवर्नमेंट के एसेट्स और उनकी एंटिटीज़ और उनके जो शेयर्स हैं वो एक जगह इकट्ठे किए जाएं ताकि गवर्नमेंट को उसकी वैल्यू लगाने में, समझने में, कहीं कोई बिज़नेस करना है, कहीं कोई इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करनी है, तो जो भी उसको एसेट्स रिक्वायर्ड हों, जो भी उसको कैपिटल रिक्वायर्ड हो शो करने के लिए, तो वो शो करने के लिए वो मौजूद हो। तो इसमें जो एक जुमला है वो है द ऑथोराइज्ड कैपिटल ऑफ द फंड, ये जो फंड जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, shall be 100 trillion rupees and its issued capital shall be paid in cash or in kind by the federal government। ये जो बिल आज पास हो गया नेशनल असम्बली से, ये 100 ट्रिलियन का जो है वो फ़ंड कायम हो गया। इसको प्राइम मिनिस्टर जो है वो चेयर करेंगे, फाइनेंस मिनिस्टर और जो है वो प्लानिंग मिनिस्टर इसके मेंबर्स होंगे, और भी लोग होंगे जो इसके सेक्रेटरी और दीगर, साथ इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होंगे, वो प्राइवेट सेक्टर से होंगे। फिर इसके ऊपर 3 जो इम्पॉर्टेंट लॉज हैं उसकी कोई एप्लीकेबिलिटी नहीं होगी, यानी कि उसके ऊपर वो लागू नहीं होंगे। वो है प्राइवेटाइजेशन कमीशन ऑर्डिनेंस, इससे इस फ़ंड को इस्तिस्ना है।
وہ ہے جناب پبلک پروکیورمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی آرڈیننس، جس کو ہم پیپرا کہتے ہیں، وہ بھی اس سے بھی ایگزمپشن ہے۔ پھر اس کو اسٹیٹ اون انٹرپرائزز جو ہے وہ ایک ایکٹ ہے 2023 کا، اس سے بھی ایگزیمپٹڈ ہے، یعنی کہ اس نے جو فنڈ کے ذریعے ہم نے بیرون دنیا سے خاص کر گلف ممالک سے جو ہم نے انویسٹمنٹ حاصل کرنی ہے اور وہ کس طرح سے ہم نے اپنے معیشت کو سہارا دینا ہے، اس کے اوپر بھی میں نے ایک ڈیٹیل میں وی لاگ کیا ہے کہ اس میں جانوروں کا بھی بڑا اہم کردار ہے، وہ کیسے ہماری اکانومی میں کنٹریبیوٹ کرنے جا رہے ہیں، وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اور اس میں کافی ڈیٹیلز ہیں۔ اور یہ جو اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل یعنی خصوصی سرمایہ کاری کونسل جو ہے، اس کا بھی ایک بل تھا آج۔ یہ بل تھا بیسیکلی جو ہے وہ بورڈ آف انویسٹمنٹ کے حوالے سے۔ بورڈ آف انویسٹمنٹ میں جو ہے نا انہوں نے چند ترامیم کر کے یہ جو فیسیلیٹیشن ہے یعنی خصوصی سرمایہ کاری کونسل ہے، اسے بھی اس کا حصہ بنا دیا ہے۔ اور اس انویسٹمنٹ میں جو فیسیلیٹیشن کونسل ہے وہ بیسیکلی انکریج کرے گی اور اپورچونیٹیز کریٹ کرے گی اور ایسا ماحول پیدا کرے گی اور کوشش کرے گی کہ ایسی چیزیں ہوں کہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ ڈیفنس میں، ایگریکلچر میں، انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ میں، اسٹریٹجک انیشیٹیوز میں، لاجسٹکس میں، منرلز میں، انفارمیشن ٹیکنالوجی، ٹیلی کمیونیکیشن، انرجی میں انویسٹمنٹ آئے۔ اور اس میں نے اس پہلے والی جو وی لاگ کا میں نے ذکر کیا، اس میں جانوروں کے حوالے سے بڑی ڈیٹیل سے ہے کہ کتنے ہزار اونٹ آئیں گے، کتنے ہزار جو ہے وہ فیڈ لاگ جو فارم ہوتے ہیں جہاں پر آپ جانوروں کو رکھتے ہیں اور پھر ان کا بعد میں مطلب ذبح کر کے اور اس کے گوشت اور باقی جو بھی اس کی پروڈکٹس ہوتی ہیں اس سے آپ پیسہ یا ریونیو جنریٹ کرتے ہیں۔ اسی طرح بے شمار جو ہیں وہ پروجیکٹ اس قسم کے بھی ہیں، جس میں ایک پروجیکٹ یہ ہے کہ ایک اعلیٰ نسل کی جو گائے ہے جو آسٹریلیا یا شاید نیوزی لینڈ وغیرہ سے آتی ہے، جو بڑی اس کی اچھی جو ہے وہ کوانٹٹی میں دودھ دیتی ہے ایک ٹائم پر 20 لیٹر یا شاید اس سے بھی زیادہ، تو وہ بھی کوئی 20,000 گائیں ہیں، اس کا فارم بھی بنایا جائے گا اور اس طرح کی چیزیں ہوں گی۔ تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں جو ربر سٹیمپ کا میں نے آپ سے ذکر کیا کہ پارلیمان نے بغیر پڑھے یہ قانون سارے پاس کیے ہیں۔ اس میں پنجابی میں کہتے ہیں کہ حرام دی حد جو نہ کھول کے بھی ویکھیا ہوئے کہ ان کو پتہ ہو کہ اس کے اندر کیا ہے کیا نہیں ہے۔ ایک ممبر نے، اور وہ ممبر ہیں JUIF کی عالیہ کامران صاحبہ، انہوں نے اعتراض کیا تھا کہ جی یہ کیا ہے، نہ بل ہے، نہ پتہ ہے، نہ کچھ ہے، اور ہم کیسے ووٹ دیتے ہیں۔ تو اس پہ آپ حیرت انگیز جملہ سنیں لا منسٹر کا، جو سینیٹر بھی ہیں ہمارے اعظم نذیر تارڑ صاحب۔ انہوں نے کہا جی تمام جماعتوں کے جو لیڈران ہیں ان کے ساتھ ہماری بات ہو گئی ہے اور ہم نے اس کو کیبنٹ میں بڑی ڈیٹیل میں دیکھ لیا ہے، اور تمام جماعتوں کی وہاں ریپریزنٹیشن ہے، آپ کو پتہ ہے یہ اتحادی گورنمنٹ ہے، تو اس بل کو جو ہے نا مزید کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس سے لہٰذا وقت کی کمی ہے، چونکہ حکومت جانے والی ہے، چند ہی دن کی مہمان ہے، تو جلدی جلدی جو ہے نا وہ پاس کیا جائے، کیونکہ یہ جو بل ہے جو میں نے آپ سے ذکر کیا 100 ٹریلین کی جو فنڈ ہے، وہ کہتے ہیں یہ فائنینشیل لائف ہے اور یہ بڑا ضروری ہے کہ اس کو پاس کیا جائے آج۔ تو عالیہ کامران صاحبہ نے وہاں پر جو ہے نا ایک بڑا اچھا جملہ جو ہے انہوں نے استعمال کیا، انہوں نے کہا کہ ہم کیا ہیں، ہم ربر سٹیمپ ہیں، مطلب اگر کابینہ میں بات ہو گئی تو ہم یہاں کیا کر رہے ہیں کہ ہمیں بل کا بھی نہیں پتہ کہ اس میں کیا لکھا، ہو سکتا ہے بہت اچھا بل ہو سکتا ہے اس کی چیزوں پہ کوئی اعتراض کرنے والی بات نہ ہو، لیکن ایٹ لیسٹ ہمیں دے تو صحیح، ہم پڑھیں تو صحیح، ایسے بغیر دیکھے بغیر پڑھے ہم کیسے ووٹ کر دیں اس کے اوپر۔ لیکن بہرحال ان کی کس نے سننی تھی، ایک خالی جو ہے وہ نیشنل اسمبلی تھی، بالکل 9 ممبر جو ہے وہ موجود تھے، اس میں آپ 2 لوگوں کا اضافہ کر لیں، ایک جو ہیں اس میں سینیٹر اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں اور دوسرے شہادت دیوان صاحب ہیں، وہ دونوں موجود تھے، انہوں نے بل پیش کیے، آنن فانن 9 لوگ جو بیٹھے تھے انہوں نے جناب ہاں ہوں کی یا نہیں کی، بہرحال وہ پاس ہو گئے، ربر سٹیمپ لگ گئی اسمبلی کی طرف سے، بل آگے نکل گئے، آرمی والا بھی نکل گیا، اسپیشل جو خصوصی سرمایہ کاری کونسل والا ہے وہ بھی نکل گیا، یہ بورڈ آف انویسٹمنٹ والا بل بھی نکل گیا، 1-2 یونیورسٹیوں کے بل تھے وہ بھی نکل گئے۔ تو اگر ہماری پارلیمان نے اسی طرح ہی کام کرنا ہے کہ جناب اس کے باہر و باہر ساری ڈسکشن ہو جائے، اس کے باہر کیبنٹ میں یا کسی اور فورم پہ بھی بے شک آپ جتنی مرضی ڈسکشن کر لیں، لیکن اگر پارلیمان میں ڈسکشن نہیں ہونی کسی بل کے اوپر اور اسے محض صرف اس لیے استعمال کرنا ہے کہ بس وہ وہاں سے لے کر آنا جو ہے وہ ضروری ہے، اس کے بغیر کام نہیں چل سکتا، تو پھر آپ اندازہ لگا لیں اس پارلیمان کو ربر سٹیمپ نہ کہا جائے تو کیا کہا جائے۔ خیر آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے وی لاگ میں کچھ نئی چیزوں کے ساتھ حاضر ہوں گا آپ کے پاس۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔